بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہوتا ہے بخیل پر کہ وہ جس فقر و ناداری سے بھاگنا چاہتا ہے اس کی طرف تیزی سے بڑھتا ہے، اور جس ثروت و خوشحالی کا طالب ہوتا ہے وہی اس کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ وہ دنیا میں فقیروں کی اسی زندگی بسر کرتا ہے اور آخرت میں اس کا حساب دولت مندوں جیسا ہوگا۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہوتا ہے متکبر و مغرور پر کہ جو کل ایک نطفہ تھا اور کل کو مردار ہوگا۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہے اس پر جو اللہ کی پیدا کی ہوئی کائنات کو دیکھتا ہے اور پھر اس کے وجود میں شک کرتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہے اس پر کہ جو مرنے والوں کو دیکھتا ہے اور پھر موت کو بھولے ہوئے ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہے اس پر کہ جو پہلی پیدائش کو دیکھتا ہے اور پھر دوبارہ اٹھائے جانے سے انکار کرتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تعجب ہے اس پر جو سرائے فانی کو آباد کرتا ہے اور منزل جاودانی کو چھوڑ دیتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، کوئی شخص ایمان کا مزہ چکھ ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ جھوٹ بولنا نہ چھوڑ دے۔ وہ جھوٹ چاہے ہنسی مذاق میں ہو یا سنجیدگی میں ہو۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، اپنے دوست کو نصیحت کرو، جان پہچان والوں کی مدد کرو اور عام لوگوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آؤ۔